ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، وعنت الوجوه للحي القيوم. يا أحد الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. يا حنان يا منان يا بديع السماوات والأرض، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام، يا سيدنا ويا مولانا ويا غاية رغبتنا. ظلمنا أنفسنا، ظلمنا أنفسنا، ظلمنا أنفسنا، وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء، بيدك الخير إنك على كل شيء قدير، إنك على كل شيء قدير، إنك على كل شيء قدير. تولد الليل في النهار وتولد النهار في الليل، وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي، وترزق من تشاء بغير حساب. يا من لا ترهق العيون ولا تخالطه الظنون ولا يصفه الواقفون ولا تغيره الحوادث ولا تغيره الحوادث ولا يخشى الدوائر. يعلم مثاقيل الجبال ومكاييل البحار وعدد قطر الأمطار وعدد ورق الأشجار وعدد ما أظلم عليه الليل وعدد ما أشرق عليه النهار. لا تواري منه سماء سماء ولا أرض أرضا ولا بحر ما في قاره ولا جبل ما في واره. يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، برحمتك نستغيث. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب اغفر وارحم واهدنا السبيل لقب، رب اغفر وارحم وتجاهل الفتاه انك انت العز الاكرم. ربنا لا تؤاخذنا ان نسينا واخطانا، ربنا لا تؤاخذنا ان نسينا واخطانا، ربنا ولا تحمل علينا اسرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقه لنا به، واعف عنا واعف عنا واعف عنا واغفر لنا واغفر لنا واغفر لنا واغفر لنا وارحمنا. انت مولانا، انت مولانا، انصرنا على القوم الكافرين. اللهم انصرنا على القوم الكافرين، اللهم انصرنا على القوم الكافرين، اللهم انصرنا على القوم الكافرين، اللهم انصرنا على القوم الكافرين. اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اهدنا في من هديت، اللهم اهدنا في من هديت، وعافنا في من عافيت، وتولنا في من توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا شر ما قضيت. فإنك تقضي ولا يقضى عليك، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت. تباركت ربنا وتعاليت، تباركت ربنا وتعاليت، نستغفرك ونتوب إليك. وصلى الله على النبي الأمي. يا ربنا يا ربنا تقبل توبتنا واغسل حوبتنا واجب دعوتنا واهد قلوبنا واهد قلوبنا وسدد ألسنتنا واسلل سخيمة صدورنا. يا رب العالمين
يا رب العالمين يا رب العالمين يا رب المستضعفين يا رب المستضعفين اللهم إنا ضعفاء فقو في رباك ضعفنا وحن إلى الخير بنواصينا واجعل الإسلام منتهى رضائنا واجعل الإسلام منتهى رضائنا اللهم إن تغفر تغفر جمع اللهم إن تغفر تغفر جمع وأي عبد إنك لا ألم وأي عبد إنك لا ألم اللهم إن تغفر تغفر جمع وأي عبد إنك لا ألم اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن سهلا إذا شئت لا إله إلا الله العليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا كربا إلا نفسته ولا ضرا إلا كشفته ولا بلاء إلا رفعته ولا حاجة هي لك من هوائج الدنيا إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين يا أجود الأجودين يا أجود الأجودين إليك ربي فحببنا وفي أنفسنا لك ربي فذللنا وفي أعين الناس فعظمنا وفي أعين الناس فعظمنا ومن سيء الأخلاق فجنبنا وعلى صالح الأعمال فقومنا وعلى الصراط المستقيم فثبتنا وعلى الأعداء أعدائك أعداء الإسلام فانصرنا اللهم انصرنا ولا تنصر علينا اللهم انصرنا ولا تنصر علينا اللهم اكرمنا ولا تهنا اللهم عاسرنا ولا تؤثر علينا اللهم التف بنا في تيسير كل عسير فإن تيسير كل عسير عليك يسير اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات اللهم اشرح صدورنا للإسلام اللهم اشرح صدورنا للإسلام اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان اللهم ألهمنا مراشد أمورنا وأعذنا من شرور نفوسنا اللهم آت نفوسنا تقواها اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها يا مقلب القلوب يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على طاعتك يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على دينك اللهم إن قلوبنا ونواصينا وجوارحنا بيدك لم تملكنا منها شيئا فإذا فعلت ذلك بنا فقل أنت ولينا واهدنا إلى سواء السبيل اللهم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم ارزقنا حبك وحب رسولك وحب من ينفعنا حبه عندك والعمل الذي يبلغنا حبك اللهم اجعل حبك احب الاشياء الينا واجعل خشيتك اخوف الاشياء عندنا واقطع عنا حاجات الدنيا بالشوق الى لقائك من غير ضراء مضرة ولا فتنة مضلة ولا فتنة مضلة وقنا السيئات ومن تقي السيئات يومئذ فقد رحمته وذلك هو الفوز العظيم اللهم إنا نسألك من الخير كله عادله وعادله ما علمنا منه وما لم نعلم ونعوذ بك من الشر كله عادله وعادله ما علمنا منه وما لم نعلم اللهم إنا نسألك الجنة اللهم إنا نسألك
نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من جهنم وما قرب إليها من قول أو عمل. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ارحم ارحم فرما، اللهم ارحم ارحم فرما، اللهم ارحم ارحم فرما. اے اللہ تو بڑا رحیم ہے، اے اللہ تو بڑا کریم ہے، اے اللہ تو بڑا فضل کرنے والا ہے، اے اللہ تو بڑا عفو کرنے والا ہے. ان الکریم اذا قدر عفا، ان الکریم اذا قدر عفا، ان الکریم اذا قدر عفا. اے اللہ عفو کا معاملہ فرما دے، اے اللہ رحم کا معاملہ فرما دے، اے اللہ فضل کا معاملہ فرما دے، اے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے، ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے. ہم گناہوں کی دلدل میں ڈوبے ہوئے ہیں، ہم معصیت کے جال میں الجھے ہوئے ہیں، گناہوں پر جری ہوئے چلے جا رہے ہیں. اے اللہ ہماری ضرورت کو ختم فرما دے، اے اللہ ہماری ضرورت کو ختم فرما دے. اپنا خوف عطا فرما دے، اپنی محبت عطا فرما دے، اپنی ذات کی عظمت ہمارے دلوں میں پیدا فرما دے. اے اللہ اپنی ذات کی عظمت ہمارے دلوں میں پیدا فرما دے، تقویٰ ہمارے اندر پیدا فرما دے، تنہائیوں میں ڈرنے والا بنا دے. اے اللہ تو ہمارا بن جا ہمیں اپنا بنا دے، اللہ تو ہمارا بن جا ہمیں اپنا بنا لے، اے اللہ تو ہمارا بن جا ہمیں اپنا بنا لے. اے اللہ ہمیں اپنے غیر کے حوالے نہ فرما. اے اللہ ہم کمزور ہیں، ہم اپنے جرم کا اعتراف کرتے ہیں، ہم اپنی پاکی بیان نہیں کرتے. فلا تزکو انفسکم تو اعلم بمن اتقا. اے اللہ آپ خوب جانتے ہیں ہمارے گناہوں کو، اے اللہ آپ خوب جانتے ہیں. آسمان اور زمین میں کوئی چیز ایسی رہتی ہے جو آپ سے پوشیدہ ہو. رضینا باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد صلی اللہ علیہ وسلم رسولا ونبیا. اے اللہ ہم تجھے رب بنا کر راضی ہیں، اے اللہ ہم تیرے نبی کو نبی مانتے ہیں، اے اللہ ہم دین اسلام پر راضی ہیں. اے اللہ تو ہم سے راضی ہو جا، اے اللہ تو ہم سے راضی ہو جا، اے اللہ تو ہم سے راضی ہو جا. ہمارے گناہوں کی وجہ سے، ہماری نافرمانیوں کی وجہ سے، ہماری کوتاہیوں کی وجہ سے ہم سے نبی رحمت نہ ہٹا. اے اللہ یہ تیرے نبی کی امت ہے، بڑے فاقوں سے وجود میں آئی ہے، بڑی پریشانیوں سے وجود میں آئی ہے. کون سی تکلیف ایسی ہے جو تیرے نبی نے نہ اٹھائی؟ پتھر کھائے ہیں اس امت کے واسطے. اے اللہ آج یہ امت حالات کے اندر ہے. اے اللہ مشرق سے لے کے مغرب تک، جنوب سے لے کے شمال تک ہر طرف حالات آئے ہوئے ہیں، کوئی ملک حالات سے بچا ہوا نہیں ہے، کہیں مسلمان محفوظ نہیں ہے، کہیں مسلمان محفوظ نہیں ہے. اے اللہ بھرپور حفاظت کے راستے قائم فرما. اے اللہ مسلمانوں کی حفاظت فرما، اے اللہ اسلام کی حفاظت فرما، مسلمانوں کی حفاظت فرما، اسلام کی حفاظت فرما، مسلمانوں کی حفاظت فرما. اے اللہ تو ہم سے راضی ہو جا، اے اللہ ہمیں اپنے سے راضی فرما، اے اللہ اپنے رضا والے کام کرنے کی توفیق نصیب فرما. اے اللہ مومنین کاملین میں ہم کو شامل فرما، اے اللہ عبادت صالحین میں ہم کو داخل فرما. اے اللہ اپنے وعدوں کا یقین ہمارے دلوں میں پیدا فرما کر، اے اللہ اپنی عوامر پر ہمیں ثابت قدم فرما، اے اللہ اپنے وعیدوں کا خوف ہمارے دلوں میں پیدا فرما کر. اے اللہ فواحش و محرمات سے ہمارے حفاظت فرما، اے اللہ فواحش محرمات سے ہمارے حفاظت فرما. اے اللہ منکرات کی نفرت ہمارے دلوں میں پیدا فرما، ایک ایک گناہ سے ہمارے حفاظت فرما، چوری سے ہمارے حفاظت فرما، جھوٹ بولنے سے ہمارے حفاظت فرما، جھوٹ کھانے سے ہمارے حفاظت فرما، خیانت کرنے سے ہمارے حفاظت فرما، نمازوں کو چھوڑنے سے ہمارے حفاظت فرما، زکات میں سستی کرنے سے ہمارے حفاظت فرما، اعمال خیر پر استقامت عطا فرما. اے اللہ وہ اعمال جو آپ کے قریب میں جاتے ہیں، اے اللہ وہ اعمال جو آپ کی محبت دلوں میں پیدا کرتے ہیں، اے اللہ وہ اعمال اور وہ نمازیں جو نظاموں کو تبدیل
جیل کر دیا کرتی تھی، سورجوں کو روڑ دیا کرتی تھی، دریاؤں پر راستے بنا دیا کرتی تھی. اے اللہ ان عبادت سے ہماری زندگیوں کو مزین فرما. اے اللہ نماز کا شوق ہمارے اندر پیدا فرما، نوافل کا شوق ہمارے اندر پیدا فرما، ایک ایک نماز ایک ایک سنت پر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرما. اے اللہ سنت عادت سے، اے اللہ سنت عبادت سے، اے اللہ سنت دعوت سے ہماری زندگیوں کو مزین فرما. اے اللہ اپنے نبی پاک کی ایک ایک سنت پر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرما. اے اللہ ایک ایک سنت کو لے کر عالم میں پھرنے کی توفیق نصیب فرما. اے اللہ دنیا کی محبت ہمارے دلوں سے نکال کر، اے اللہ دین کی عظمت ہمارے دلوں میں پیدا فرما، اے اللہ دین کی محبت ہمارے دلوں میں پیدا فرما، اے اللہ دین پر چلنا ہمارے لیے آسان فرما، اے اللہ دین پر چلنا ہمارے لیے آسان فرما، اے اللہ علم اور علماء کی قدر ہمارے اندر پیدا فرما، اے اللہ علم اور علماء کی قدر پیدا فرما، اے اللہ ہمارے علمی مدارس کی بھرپور حفاظت فرما. اے اللہ خصوصاً اس ملک میں جتنے بھی علمی مدارس ہیں، اے اللہ جتنے بھی دور حدیث کی جگہیں ہیں، اے اللہ جتنے بھی مکاتب ہیں، اے اللہ ان کی بھرپور حفاظت فرما، ہمارے اس ملک کے علماء کی حفاظت فرما، اے اللہ ہمارے اس ملک کے حکام کی حفاظت فرما. اے اللہ اس ملک کی اے اللہ بھرپور حفاظت فرما، اور سارے عالم میں جہاں جہاں اسلامی ممالک اور غیر اسلامی ممالک ہیں، اے اللہ تمام تر عالم کی حفاظت فرما. انسانیت پریشانی کے اندر ہے، اے اللہ انسانیت تکالیف کے اندر ہے، اے اللہ ہر انسان کی بھرپور مدد فرما. اے اللہ ہر ایک کو پریشانی سے، اے اللہ ہر ایک کی پریشانی کو حل فرما. اے اللہ ہمارے اس اجتماع کو قبول فرما، اے اللہ ہمارے اس اجتماع کو قبول فرما. اے اللہ جن لوگوں نے اجتماع میں شرکت کی ہے ان کو قبول فرما. اے اللہ یہ تیرے بندے تیرے سامنے ہاتھ پھیلائے ہوئے بیٹھے ہیں، اے اللہ یہ تیرے بندے تیرے سامنے ہاتھ پھیلائے ہوئے بیٹھے ہیں. اے اللہ تجھے ہماری عبادت کی ضرورت نہیں، تجھے ہماری دعوت کی ضرورت نہیں ہے. اے اللہ اپنی ذات عالی سے عطا فرما. اے اللہ ہر ایک کی جائز حاجت کو پورا فرما. اے اللہ اس اجتماع کو قبول فرما. اے اللہ اس کو شریک ہونے والوں کو قبول فرما. اے اللہ اس کو بھلی نظر سے دیکھنے والوں کو قبول فرما. اے اللہ جس سے اس میں جو خدمت کی ہے ان کی خدمت کا بہترین بدلہ عطا فرما. اے اللہ پنڈال لگانے والوں کی خدمت کا بہترین عطا فرما. پانی کا انتظام کرنے والوں کا، کھانے کا انتظام کرنے والوں کا، جس نے جو خدمت کی ہے اے اللہ ان کو بہترین بدلہ عطا فرما. اے اللہ خصوصاً اس ملک کے حکام کو جنہوں نے اجتماع میں جس نوعیت کی خدمت کی ہے، اے اللہ ان کو بہترین بدلہ اس کا عطا فرما. اے اللہ تو ہم سے راضی ہو جا. اے اللہ ہمیں اپنے سے راضی فرما. اے اللہ اپنی مرضیات پر چلنا آسان فرما. اے اللہ عفو کا عافیت کا، اے اللہ یسر کا سہولت کا، اے اللہ رحم کا کرم کا معاملہ فرما. اے اللہ فضل کا معاملہ فرما. اے اللہ اپنے ذکر پر اور شکر پر، اور اے اللہ حسن عبادت پر اور حسن تلاوت پر، اور اے اللہ خصوصاً قیام لیل پر ہماری بھرپور مدد فرما. اے اللہ اخلاص اور استخلاص پیدا فرما. اے اللہ ریا اور سمعت سے ہماری حفاظت فرما، دکھلانے والے عمل سے ہماری حفاظت فرما. اے اللہ ہر ہر عمل کے اندر للہیت پیدا فرما. اے اللہ اس کام کی بھرپور حفاظت فرما. اے اللہ ہمارے مراکز کی حفاظت فرما. اے اللہ ہمارے مراکز کی حفاظت فرما. اے اللہ ہمارے مشائخ کی حفاظت فرما، ان کی عمروں میں برکت عطا فرما. اے اللہ ہمارے مراکز کو قیامت تک کے واسطے آباد فرما. اے اللہ جہاں جہاں یہ تیری جماعت سے چل رہی ہے، اے اللہ تو خوب جانتا ہے کون کہاں چل رہا ہے. اے اللہ ان کے چلنے پھرنے کو قبول فرما، ان کے قدم قدم پر مدد فرما. اے اللہ قدموں کے نشل جانے سے، اور اے اللہ قدموں کے پیچھے ہٹ جانے سے ہماری بھرپور حفاظت فرما. اے اللہ سوات قدمی، اے اللہ سوات قدمی مقدر فرما. اے اللہ انبیاء والا یقین ہمارے اندر پیدا فرما. اے اللہ صحابہ والا یقین ہمارے اندر پیدا فرما. اے اللہ جیسا کام تو ہم سے چاہتا ہے، اے اللہ جیسا کام تو ہم سے چاہتا ہے، اے اللہ اسی نہج پر کام کرنے کی توفیق نصیب فرما. اے اللہ مضلات فتن سے ہمارے حفاظت فرما. اے اللہ مراشد امور الہام فرما. اے اللہ مہمات امور پر ہماری اعانت فرما. اے اللہ
اللہ مہمات امور پر ہماری عادت فرما اے اللہ خصوصاً وہ لوگ جو اجتماع سے تیرے راہ میں نکل رہے ہیں اے اللہ ان کے گھر بار کے حفاظت فرما ان کے کاروبار کے حفاظت فرما ان کے اولادوں میں برکت عطا فرما ان کے مال میں برکت عطا فرما انہیں اپنے راہ میں نکلنا ان کے لیے آسان فرما اے اللہ باطل راہوں کو مسدود فرما اے اللہ باطل اسکیموں کو مخلوط فرما اے اللہ باطل آوازوں کو مغلوب فرما اے اللہ حق کو کہنے پر حق کو سننے پر اے اللہ حق کو لے کے عالم میں پھرنے پر امت کو مجتمع فرما اے اللہ حق پر ہماری اعانت فرما اے اللہ حق پر ہماری اعانت فرما اے اللہ عفو کا عافیت کا اور اے اللہ یسر کا سہولت کا اور اے اللہ رحم کا کرم کا معاملہ فرما اے اللہ فضل کا معاملہ فرما اے اللہ فضل کا معاملہ فرما اے اللہ جو جس پریشانی میں مبتلا ہے اے اللہ ہر ایک کی پریشانی کو آپ خوب جانتے ہیں اے اللہ ہر ایک کی پریشانی کو دور فرما اے اللہ ہر ایک کی جائز حاجت کو پورا فرما اے اللہ جن لوگوں نے ہم سے دعاؤں کے لیے کہا ہے یا لکھا ہے یا اللہ وہ کہنا چاہتے تھے کہہ نہیں پائے ہیں یا اللہ کہنا چاہتے تھے کہہ نہیں پائے ہیں اے اللہ ہر ایک کی جائز حاجت کو پورا فرما اے اللہ ہر ایک کی جائز حاجت کو پورا فرما اے اللہ جو بیمار ہیں انہیں شفا کامل نصیب فرما اے اللہ لوگ طرح طرح کی بیماریوں میں مبتلا ہے کوئی کمر کی بیماری میں مبتلا ہے کوئی گھٹنے کی بیماری میں مبتلا ہے کوئی کینسر کی بیماری میں مبتلا ہے آپ کو بیماریاں گنوانے کی ضرورت نہیں ہے اے اللہ آپ کے علم سے کوئی بیمار باہر نہیں ہے اے اللہ کوئی بیماری آپ کی قدرت کاملہ سے باہر نہیں ہے اے اللہ ہر بیمار کو شفا کاملہ عاجلہ مستمرہ عطا فرما اے اللہ ہر بیمار کو شفا کاملہ عاجلہ مستمرہ عطا فرما اے اللہ جو ناحق مقدمات میں محفوظ ہے اے اللہ ان کے خلاصی کے فیصلے فرما اے اللہ نے طرح طرح کے مقدمات میں پھنسے ہوئے ہیں جیل بھری ہوئی ہے اے اللہ ان کے مقدمات کو حل فرما اے اللہ ان کے مقدمات کو حل فرما اے اللہ جو بے اولاد ہیں ان کو اولاد صالح عطا فرما اے اللہ تیرے پاس اولادوں کی خزانے کی کمی نہیں ہے اے اللہ جو بے اولاد ہیں ان کو اولاد صالح عطا فرما اے اللہ دین کے سچے دائی ہمارے گھروں میں پیدا فرما اے اللہ علم کے سچے طالب ہمارے گھروں کے اندر پیدا فرما اے اللہ جو غیر شادی شدہ ہے اے اللہ ان کے بہترین جوڑوں کا انتظام فرما اے اللہ جن کو تو نے اولاد سے نوازا ہے اے اللہ ان اولادوں کی بہترین تربیت فرما اے اللہ ان اولادوں کی بہترین تربیت فرما اے اللہ ان کو والدین کی آنکھوں کی ٹھنڈک بنا اے اللہ ان کو علم کا خادم بنا اے اللہ ان کو دین کا خادم بنا اے اللہ ان کو نیک صالح بنا اے اللہ جس خاندان سے تو نے خیر کا جو کام لیا ہے اے اللہ ان کی نسلوں کو اس کام میں لگنے کی توفیق نصیب فرما اے اللہ ان کے آنے والی نسلوں کو اس کام میں لگنے کی توفیق نصیب فرما اے اللہ بہر امید میں شامل نہ فرما اے اللہ تیری ذات مستغنی ہے اے اللہ تجھے فرشتوں کی ضرورت نہیں ہے تجھے انبیاء کی ضرورت نہیں ہے تو اپنی ذات میں خود ہے تو عالم لما یرید ہے اے اللہ جو چاہتا ہے وہ کرتا ہے اذا اراد شیئا ان یقول له کن فیکون اے اللہ تیری چاہت تیری مرضی ہے اے اللہ خیر کے معاملے فرما اے اللہ ہماری اولادوں کو دعوت کے واسطے قبول فرما میں دعوت کے واسطے قبول فرما دین کی محنت کرنے کے واسطے سے قبول فرما اے اللہ تو ہی مربی حقیقی ہے اے اللہ تو ہی انبیاء کا مربی ہے اے اللہ تو ہی صحابہ کا مربی ہے اے اللہ ہماری سچی تربیت فرما ہماری سنتوں پر تربیت فرما اے اللہ قبر کے عذاب سے اے اللہ قبر کے عذاب سے اور اے اللہ شدت حساب سے اے اللہ ہماری بھرپور حفاظت فرما اے اللہ ہماری بھرپور حفاظت فرما اے اللہ ہماری بھرپور حفاظت فرما اے اللہ قبر میں آنے والے سوالات کا اے اللہ آسانی سے حل فرما اے اللہ حشر کی تمام منازل کو آسان فرما نامہ اعمال کا سیدھے ہاتھ میں ملنا آسان فرما نیکیوں کے ترازو پر جھکنا آسان فرما اپنے نبی پاک حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں سے جامع کوثر پینا نصیب فرما اے اللہ پل صراط کا راستہ آسان فرما اے اللہ جنت الفردوس میں داخلہ نصیب فرما اے اللہ اپنی رضا شامل حال فرما اے اللہ اپنی رضا شامل حال فرما اے اللہ اپنی رضا شامل حال فرما اے اللہ ہمیں مانگنا نہیں آتا اے اللہ تو اپنے شاہ
اے نشان عطا فرما. اے اللہ جو چیزیں مانگنے سے رہ گئی ہیں اے اللہ اپنی شاہ نشان عطا فرما. اے اللہ ہم تجھ سے ان چیزوں کا سوال کرتے ہیں جس کا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے تجھ سے سوال کیا تھا. اے اللہ ہم ان چیزوں سے پناہ مانگتے ہیں جس کا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے پناہ مانگی تھی. اللہم انا نسألک من خیر ما سألک منہ نبیک محمد صلی اللہ علیہ وسلم ونعوذ بک من شر ما استعاذک منہ نبیک محمد صلی اللہ علیہ وسلم. انت المستعان وعليك البلاء ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين برحمتك يا أرحم الراحمين.